سینئر صحافی اور سیاسی تجزیہ کار سہیل وڑائچ نے کہا ہے کہ حالیہ الیکشن میں لوگوں نے جوش و خروش سے حصہ لیا، لیکن نہ کسی نے سیاسی جماعتوں کے منشور پر توجہ دی، نہ کسی جماعت کی ماضی کی کارکردگی پر بحث مباحثہ ہوا، اور نہ ہی مستقبل کے منصوبوں پر کوئی لے دے ہوئی۔ ایک طرف تحریک انصاف کے جذباتی ووٹر نے اپنے غصے کا اظہار کیا تو دوسری طرف نون کے ووٹر اور سپورٹر کا انداز بھی جذباتی ہی تھا۔ نہ سیاست میں منطقی انداز ہے، نہ معاشرت اور نہ معیشت میں۔ توقع تھی کہ انتخابات کے بعد ماحول بدلے گا، مگر فضا اور بھی زہر آلود ہوتی جا رہی ہے۔ کوئی بھی قومی معاملہ سلجھ نہیں رہا، بلکہ ہمہ جہت الجھاؤ بڑھتا ہی جا رہا ہے۔ اپنے ایک کالم میں سہیل وڑائچ لکھتے ہیں کہ آپ کراچی، لاہور اور اسلام آباد میں دیکھیں، سب سے زیادہ رش کھانوں کی دکانوں پر ہے، لائبریریاں اور میوزیم بھاں بھاں کر رہے ہیں۔ پاکستان میں ٹیلنٹ کی کوئی پہچان نہیں، یہاں امید مرتی جا رہی ہے۔ ریاست کے حکمران اور سیاستدان امید کو جگائے رکھتے ہیں، لیکن یہاں کسی کو مستقبل کی فکر نہیں ہے۔ کوئی کسی حقیقت پسند سے یہ سوال پوچھے کہ 5 سال بعد تزادستان کہاں کھڑا ہوگا، تو وہ حقیقت پسندی سے کام لیتے ہوئے فیض احمد فیض کا یہ فقرہ دہرائے گا کہ ڈر ہے یہاں کے حالات اسی طرح کے ہی رہیں گے، اور اگر کسی قنوتی سے یہ سوال پوچھا جائے تو جھٹ جواب دے گا، یہاں بچوں کا کوئی مستقبل نہیں۔ آج ہم جس موڑ پر آ گئے ہیں، اس کے بعد گہری کھائی ہے۔ اگر ہم جذباتیت پر ہی گامزن رہے تو پھر کوئی ہمیں گرنے سے روک نہیں سکے گا۔ اگر آج ہم بھی منطقی انداز میں سیاست اور معاشرت کے بڑے بڑے مسائل کا حل نکالنے میں یکسو ہو جائیں تو ہمارا زوال رک جائے گا، اور ہو سکتا ہے کہ اس کے بعد ہمارا عروج کی طرف سفر شروع ہو جائے۔ سہیل وڑائچ بتاتے ہیں کہ پاکستان کے سب سے بڑے صنعتی گروپ جو اب ملٹی نیشنل ہے، اس کے حالات یہ ہیں کہ اس کے سربراہ کے 4 پوتا پوتیوں نواسوں نواسیوں میں سے کوئی ایک بھی اس ملک میں رہنے کو تیار نہیں۔ یہ خاندان یہاں کی اشرافیہ سے تعلق رکھتا ہے، مال و دولت، عزت، شہرت اور ساکھ سب ان کو حاصل ہے، لیکن سارے بچے امریکہ اور یورپ میں مقیم ہیں، اور ان میں سے کوئی واپس آ کر اتنا بڑا کاروبار سنبھالنے کو بھی تیار نہیں۔ اسی طرح کے اور صنعتی خاندان، جس کی ایک زمانے میں سب سے بڑی ٹیکسٹائل فیکٹری ہوا کرتی تھی، وہ سارا خاندان بیرون ملک شفٹ ہو چکا ہے۔ کاروبار یہاں چل رہے ہیں، مگر وہ پاکستان میں رہنے کو تیار نہیں۔ کتنے ہی خاندانوں کو ہم جانتے ہیں جو دبئی اور بیرون ملک بیٹھ کر کاروبار چلاتے ہیں۔ لاکھوں افراد بیرون ملک جا کر مقیم ہو گئے۔ جو بچے باہر پڑھنے جا رہے ہیں، ان کے لیے یہاں مواقع نہیں، اس لیے وہ وہیں کے ہو جاتے ہیں۔ اور تو اور، ملک ریاض جو حکمران اشرافیہ کو ڈیل کرنے کا فن بھی جانتے ہیں، بھی کئی سال سے بیرون ملک مقیم ہیں۔ سوچنے کی بات ہے کہ ایسا کیوں ہوا، کیوں ہو رہا ہے، اور اگر اسے روکا نہ گیا تو پاکستان میں رہ کیا جائے گا۔ سہیل وڑائچ کے مطابق، آج کے پاکستان کی سڑکوں اور پارلیمان میں ہونے والی گفتگو کیا کسی تماشے سے کم ہے؟ جس معاشرے میں عورتوں اور اقلیتوں کو گھیر گھار کر نشانہ بنایا جاتا ہو، وہ زوال پذیر معاشرہ ہی ہوتا ہے۔ یہاں اب سچ لکھیں تو ایک جماعت گالیوں پر اترتی ہے، دوسری جماعت کہتی ہے کہ یہ فلاں کا حامی بن گیا ہے، اور طاقتور سمجھتے ہیں کہ یہ پٹری سے اتر رہا ہے، اسے دوبارہ پٹری پر چڑھایا جائے۔ جب معاشرہ اس طرح کی تقسیم کا شکار ہو جائے تو یہ زوال کی طرف بڑھنے کی نشاندہی ہوتی ہے۔ آج کی جدید دنیا میں ریاست کو مثبت رخ دینے کی سب سے زیادہ ذمہ داری سیاستدانوں کی ہوتی ہے۔ پاکستانی عوام نے ووٹ دے کر سیاستدانوں کو اختیار دیا کہ ریاست اور عوام کی تقدیر کا فیصلہ وہ کریں۔ اب اگر یہ سیاستدان انا پرستی اور اقتدار پرستی کے پنجروں میں بند رہے تو یہ قوم بھی اسیر ہی رہے گی، اس سے کبھی آزادی نصیب نہیں ہوگی۔ کاش کوئی ایک فریق صرف 5 سال کے اقتدار کی قربانی دے دے تو معاملات مثبت رخ اختیار کر سکتے ہیں، مگر بلی کے گلے میں گھنٹی کون باندھے؟ سہیل وڑائچ کہتے ہیں کہ برصغیر اور خاص طور پر اس کے شمالی خطے کے باشندوں میں ایک جنیاتی خرابی ہے کہ ہم اپنے لڑائی جھگڑے، فساد اور مسئلے حل نہیں کر پاتے۔ ہمارے ہاں بہن بھائیوں میں اختلاف پیدا ہو جائے تو وہ برسوں چلتا ہے۔ عدالتوں میں 70 سے 80% مقدمات قریبی رشتہ داروں کے درمیان ہوتے ہیں۔ صوبوں، شہروں، ذاتوں، برادریوں، شوہروں اور بیویوں کے درمیان تضادات کے حل کا ہم آج تک کوئی طریقہ کار دریافت نہیں کر سکے۔ ساس اور بہو کا معاملہ آج بھی ہر خاندان کا مسئلہ ہے، لیکن اس مسئلے کا کوئی سماجی اور معاشرتی حل ہم نہیں نکال سکے۔
आज हम जिस मोड़ पर आ गए हैं इसके बाद गहरी खाई है। अगर हम जज्बातियत पर ही गामजन रहे तो फिर कोई हमें गिरने से रोक नहीं सकेगा, और अगर हम आज भी मंतकी अंदाज में सियासत और माशरत के बड़े बड़े मसाइल का हल निकालने में यकसू हो जाए तो हमारा जवाल रुक जाएगा और हो सकता है कि इसके बाद हमारा उरूज की तरफ सफर शुरू हो जाए। YouTube पर Googly News देखने के लिए YouTube.com की सर्च बार में Googly News TV टाइप करें। Googly News के पेज पर सुर्ख रंग के सब्सक्रिप्शन वाले बटन पर क्लिक करना ना भूलिए। YouTube पेज पर अपलोड होने वाली वीडियो से बाखबर रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए, आपको हर नई वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मौसूल हो जाएगा।